نار التكبير، نار التكبير. خدای مو بخدا دا امن چې پیلي کله شوی دا کدبی اوچته کوي اوچته وساتای مسلسل اوچته وساتای الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم صدق الله العظيم یو سر چې پریوزی راچوت شي ترې نسل سرونه خو زما زلمی د انقلاب په خوږو څه پوهېږي په جهان د ننګیالو دي دا دوه کاره یا به وخوري که کری یا به کامران شي نو مړ مې ګورې مه ګڼه ژوندی یم را بیدار بشم خس مې ګورې مه ګڼه ستا د سترګو خار بشم او داغ مې د زړګي دی د غیرت د ولولو نه ډک هر یو حرکت مې ګورې دی د زلزلو نه ډک قائدین جماعت اسلامی او زما د پیښور غیرتمندو عزتمندو قدرمندو مخورو مټورو شملورو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په دې عظیم شان امن مارچ په جوړولو زره پیښور امیر بحر اللہ صاحب او د هغه ټول ټیم ته مبارکباد او شاباشی ورکوم مونگا د دې عظمي شان اجتماع او د کنونشن او د مارچ په ذریعه دا ملګري د چا په لاس کې چې د امن دا کتبره دا په لاس کې ونیسي او ټول ودرېږي خو زما د نارو جواب راکړي مونږ په پښتونخوا کې ودرېږي ودرېږي مونږ په پېښور کې مونږ په پېښور کې مونږ په پښتونخوا کې مونږ په پښتونخوا کې مونږ په پېښور کې یې بم دبا کې یې بم دبا کې یې بم دبا کې یې افراتفری دا جنډې خوځاوې لګې یې افراتفری یې افراتفری یې بم دبا کې یې دہشت گردی یې دہشت گردی بم دبا کے منگ پہ پختونخوا کے منگ پہ پختونخوا کے منگ پہ پیخور کے منگ پہ پیخور کے زمارونو کلم چھ دما کوشی نو اسلام آباد کے صدر پاکستان وزیر اعظم دا پاکستان گورنر دا خیبر پختونخوا وزیر اعلی دا خیبر پختونخوا کور کمانڈران فوجی افسران د خپلو کورونو دیوالونه په چوتولو شروع وکړي کانټدار تارونه په لګولو شروع وکړي دلته فٹ پات باندې مړی پراتی
دوی دا بلوٹ پروف گاڑو دا لٹن کوششو نا کئی زنن دا دے امن مارچنا دا مرکز او دا صوبے واکدارانو تا پیغام ورکوم چی دا نشی کے دے چی پختون بچے با بخپلو ینو پا پوٹ پات او دا غل عشن با پراتی او تب پا خپل دبتر او بنگلک او پا کوٹک پا امن او خوشحالی او پا ایش اشرت کے با حکومت کے دا دا خیبر پختنخوا خلق من دا دیا دا مشان ریلی پا ذریعہ باندے دا دے ظالمانو نے تپوس کئی چستا سر جازونا ستا سسا ٹینکونا ستا سسا فوجونا ستا سسرا پا زرگونو تعداد پا لکونو تعداد کے سیکیورٹیز افیسر او زوانان تاستا دا کم شکم ہے دے چی تاسو دے وطن تا تحفظ ورکولو کے ناکام شوئی دا خلقو پسترگو کے اوخ کے ختم شوئی دا پشاور پبلی سکول واقعا دا پشاور آرمی پبلی سکول واقع دا خلقو نلائر ندا دا غیر یتیمانو جڑا دا غا شہیدانو دا کنڈو چغے اغلا سلور تربتا اغا شان جو اندائی دی چرا پی خور دا پولیسو پا جماعت کے بیا دما کا وشوا سلو نزیاد کسان شہیدان شو پا سبب دا ظالمانو حاکمانو کورو گورو پی خور درے وارا یو شو زنن تا پوس کوم چه سپا خبر ہو کئی که تاسو دے خور دامن نشی ورکولے دا دے امن وارث زیم دا دے خور وارث زیم دا دے بچو دا یتیمانو وارث زیم دا دے کوندو او دا دے خویندو میاندو دا سر لپت اشتا جماعت اسلامی دے بیا دا حکومت پریدا وی بیا دا کرسی پریدا وی بیا دا بنگلے پریدا وی بیا دا جازونو دا موٹرے چی دا غریب پینو مالی تاسو پک گرزی دا پریدا وی او که بیا منگ دے خوری لامن ور نکا دا گزو دا میدان بیا منگ پڑیو خدا ناممکن دا چه قوم بمری او تاسو با پخپلو که وزارتونا در ریوڑو پشان تقسیم وی قام بمری او تاسو با در پروتوکول مزی علی قام بمری پا خورو که بماری پراتی پا ینو که بلم بیگی زما قام او تاسو در اسلام آباد او دا پیخور واکمن دا به سرپ یو دو لبزونه ووی او وزیرالا دا خیبر پختنخوا ووی چه بس دا اللہ مرزی دا داسی وشو اللہ امن خواخی امن دا هر انسان ضرورت تے امن دا هر مرغی ضرورت تے دا امن دا هر بوٹی ضرورت تے نن ستاسو پا حکومت کے امن نشتا دلتا لسکالا دے پی ٹی آئی حکومت پاتی شو او دا دوی دا حکومت پا آخر نو رزو کے دا جنرل فیض افغانستان تا لارو او دا غین پس اغی و دا سے معاہدہ اکڑا چا پا سوشل میڈیا موجود دا
یو داس معاہدہ یو کرا چرا غی گواہان موجود دی او دا غی پا نتیجہ کے دا خیبر پختنخوا امن بیا تباو برباد شو زنن دا حکومت تا پوس کوم چرا دے زمدار سوک دے چاہ تا منڈے تور کرو دا چاپ مشورہ باندتلو پا کم پارلمنٹ کے پیسل شویوا دا دا شپے پا تیرکے دا قومونو دا سرونو پیسلے دا دا شپے پا تیرکے دا اولست عزتونو پیسلے دا دا شپے پا تیرکے دا مفاداتو پیسلے حغیز ما قام تباکا من مسترد کو من پدے پوئیگو چھ دلتا دیو سازش تحت دا وطن تبا کولو منصوبہ دا دغی امریکے دغل امریکے جنٹانو عراق تبا کر لیبیا تبا کرا شام تبا کر یمن تبا کر او التکے خانہ جنگی شروع کرا شام سلور زے تقسیم کرے پیوئی صد ترکی قبضہ پیوئی صد روس قبضہ پیوئی سبان دے دا امریکے قبضہ پیوئی سبان دے دا ایران قبضہ عراق دوزے تقسیم کا یمن تقسیم کا ام اقا قوتون پدے خورا اس خانہ جنگی غواری یہی استعماری قوتیں ہیں جنہوں نے 70 میں بھی پاکستان کو دولخ کیا وہی استعماری اور سامراجی ایجنٹ آج پھر پاکستان میں خانہ جنگی شروع کرنا چاہتے ہیں اس ملک کو لسانیت کی بنیاد پر قومیت کی بنیاد پر مسلک کی بنیاد پر تقسیم کرنا چاہتے ہیں اور مجھے افسوس ہے کہ سیاسی لیڈر اور اسٹیبلشمنٹ نے پہلے بھی پاکستان کی جغرافیہ کی حفاظت نہیں کی ہے اور یہی سیاسی لیڈر اور یہی ادارے آج پھر تماشائی کا کردار ادا کر رہے ہیں ادھر 100 پولیس اور سویلین شہید ہو گئے اور پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کی لڑائی امن کے لیے نہیں تھا دس پگرے باندھتے مفادات کے لیے دس پگرے باندھتے الیکشن کے لیے میں اپنی قوم سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کو امن کی ضرورت ہے یا ضمنی الیکشن کی ضرورت ہے؟ لوگ مر رہے ہیں، لوگ کٹ رہے ہیں، بچے یتیم ہو رہے ہیں، مساجد محفوظ نہیں، چوک اور چوراہ محفوظ نہیں، سکول اور کالج محفوظ نہیں، اور شہباز شریف اور عمران خان کو امن کے لیے کام کرنے کی بجائے الیکشن ان کی پڑی ہے۔ شرم ان کو آنی چاہیے۔ جناب شہباز شریف صاحب، خیبر پختونخوا کے لوگوں کے آنکھوں میں آنسو ہے۔ شہباز شریف صاحب مسلم لیگ کے سینئر نائب صدر آئی، ان کو اگر وہ مسلم لیگ کی لیڈر ہے، ان کو سب سے پہلے پشاور آنا چاہیے تھا، لیکن وہ باولپور گئی، وہ ملتان گئی، وہ دوسرے اضلاع میں گئی، لیکن وہ پشاور نہیں آئی۔ عمران خان پشاور نہیں آیا۔ مولانا صاحب کو اب تک ہم نے یہاں نہیں دیکھا، اس لیے کہ یہ سب کے سب
مفاد پرست اولا ہے، ان کو اقتدار کا فکر ہے، عوام کا فکر نہیں ہے۔ میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے کیا پشاور کے اس عظیم شان سانحہ اور کربلا کے بعد یہاں بلاول بھٹو کو دیکھا ہے، یہاں زرداری صاحب کو دیکھا ہے، یہاں مریم صاحبہ کو دیکھا ہے، لیکن بیانات دیتے ہیں کہ ہم تو قوم کے خاطر، ملک کو خاطر، ہمیں رات کو نیند نہیں آتی۔ یہاں وزیراعظم نے کہا کہ 412 ارب روپیہ ہم نے دیے تھے، لیکن آج یہاں کا پولیس جب میں دیکھ رہا ہوں، ان کے ساتھ تو انسٹرومنٹ نہیں ہے، ان کے ساتھ تو واک تھرو گیٹ ہے، وہ بھی جالی ہے، کام نہیں کرتا، کیمرے لگے ہیں، وہ بھی برائے نام ہے، اندھے ہیں۔ ورنہ یہ کیسے ممکن ہے کہ اتنا بڑا حادثے کے لیے خود آئی جی پی نے کہا کہ یوں لگتا ہے کہ یہاں انہوں نے بارود کو ڈم کیا تھا۔ تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اتنے دن گزر گئے، وفاقی حکومت نے بھی ذمہ داری قبول نہیں کی، صوبائی حکومت نے بھی ذمہ داری قبول نہیں کی، اور رات گئی، بات گئی، سو ہمارے لوگ شہید ہو گئے، کوئی ٹس سے مس نہیں ہو رہا ہے۔ تو کیا خیبر پختونخوا کے لوگوں نے جرم کیا کیا ہے؟ یہی وہ صبح ہے جس کے بزرگوں نے کشمیر کے آزادی میں اپنا خون پیش کیا ہے، یہی وہ صبح ہے جنہوں نے روس کے مقابلے میں پاکستان کو بچانے کے لیے فرنٹ لائن کا کردار ادا کیا، یہی پشاور ہے جس کے ہر چوک اور چوراہے میں دھماکوں کے نتیجے میں ہمارے بڑے اور ہمارے بچے شہید ہو گئے۔ لیکن خیبر پختونخوا کے ساتھ مرکزی حکومت نے آج بھی اور کل بھی ستیلی ماں جیسا سلوک کیا، ہمارا خون، ہماری مائیں، ہمارے بیٹیاں، ہمارے نوجوان، یہ لوگ اپنا نہیں سمجھتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا ہے۔ میں حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ یہاں دہشت گردی کا مرکز افغانستان ہے، اور افغانیوں کو بھی یاد دلانا چاہتا ہوں، طالبان کی حکومت کے سربراہ کو، ذمہ داران کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آج آپ لوگ جس کرسی پر بیٹھے ہیں، یہاں سے روسیوں کو نکالنے میں، نیٹو فوج کی شکست میں آپ کا خون بھی شامل ہے، لیکن پاکستان کے لوگوں نے بھی ان کی ایک بڑی قیمت ادا کی ہے۔ 75,000 سے زیادہ ہمارے لوگ شہید ہو گئے ہیں۔ کیا پاکستان میں امن قائم کرنے میں افغان حکومت کو تعاون نہیں کرنا چاہیے؟ یہ ان کا اسلامی فرض نہیں ہے، یہ ان کا دینی فرض نہیں ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اس عرصے میں ہمارے وزیر خارجہ نے امریکہ کے کئے دورے کیے، برطانیہ تو بار بار گئے، روس بھی بار بار گئے، لیکن جہاں ہمارا اصل مسئلہ ہے، ایک بار بھی بلاول نے افغانستان کا دورہ نہیں کیا۔ کیا ان کو یہ بات معلوم نہیں ہے کہ افغانستان اور پاکستان دونوں کے لیے امن کی ضرورت ہے، اور اس خطے میں امن
ان دونوں ملکوں کے لیے ناگزیر ہے، لیکن ہمارے وزیر خارجہ نے بے فائدہ دورے تو کیے، جو ہماری ضرورت ہے، خیبر پختونخوا کی ضرورت ہے، ایک بار بھی وہ دورہ انہوں نے نہیں کیا۔ میں حکومت کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آج سے پانچ دن قبل امریکی وزیر کا بیان آیا تھا کہ پاکستان کو افغانستان کے اندر کاروائی کرنی چاہیے اور وہاں مداخلت کرنی چاہیے۔ یہی امریکی سازش ہے کہ ایک طرف افغانستان میں ہمارے خلاف ایلیمنٹ کو اسلحہ، پیسہ، سپورٹ دے رہا ہے۔ یہی کام طویل عرصے سے انڈیا وہاں کر رہا ہے، اور دوسرے طرف امریکہ پاکستان کو یہی شہ دے رہا ہے کہ آپ کو حملہ کرنا چاہیے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان جنگ شروع ہو، وہ تماشا کرے اور یہاں لاشوں کی کاروبار چلے۔ میں اس لیے حکومت کو خبردار کرنا چاہتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کا موقف ہے کہ اگر یہاں کوئی حکومت ہے تو امن کے لیے نتیجہ خیز اقدامات کرے۔ شرم کی بات ہے کہ آج خیبر پختونخوا میں آٹا مہنگا ہے اور موت سستی ہے۔ آج خیبر پختونخوا میں بستیاں برباد اور قبرستان آباد ہو رہے ہیں۔ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ بالآخر امریکہ ہمیں اتنا کمزور کرنا چاہتے ہیں کہ جو کام امریکہ نے یوکرین کے ساتھ کیا کہ اٹمی صلاحیت سے یوکرین کو محروم کیا، امریکہ یہی چاہتا ہے کہ ہمیں اتنا کمزور کرے، آئی ایم ایف کے ذریعے بھی، ورلڈ بینک کے ذریعے بھی، دہشت گردی کے ذریعے بھی، کہ پاکستان کی حکومت اٹمی اثاثوں کو گھر بھی رکھنے کے لیے تیار ہو جائے۔ اتنا کمزور کرنا چاہتا ہے کہ پاکستان کی حکومت جس طرح کی سوچ رہی ہے کہ یہ جو ایئرپورٹ ہے، ریلوے اور موٹر وے ہے، یہ بھی ان کے ساتھ گھر بھی کر لے۔ اور اس کام کے لیے انہوں نے یہاں ایک مصنوعی قیادت مسلط کی ہے، اس کام کے لیے انہوں نے یہاں مصنوعی پارٹیاں بنانے شروع کی ہے۔ لیکن میں آج کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کو اگر بچانا ہے، سب سے پہلا کام یہی ہے کہ عوام کا اعتماد بحال کرے، نہ پارلیمنٹ پر اعتماد، نہ سپریم کورٹ پر اعتماد، پاکستان کی عوام کا نہ سیاسی لیڈروں پر اعتماد، پاکستان کے عوام کا نہ اداروں پر اعتماد۔ اور آج پورے ملک میں لوگ یہی بات کر رہے ہیں کہ یہ جو نامعلوم ہے وہ ہمیں معلوم ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، اس سوال کا جواب آپ کو دینا پڑے گا۔ میں اس عظیم شان جلسہ عام کے ذریعے حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس معاشرے میں ترقی کے لیے آپ لوگوں کا وہ کردار چاہیے جو پرامن ممالک میں ایک حکومتوں کے ہوتی ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ ایران میں امن، ہندوستان میں امن، تاجکستان میں امن، ہم نے کون سا گناہ کیا ہے کہ یہاں پورا خیبر پختونخوا بارود کا ڈھیر بن گیا ہے؟ آپ ہی ذمہ دار ہے۔ کون ذمہ دار ہے؟ شہباز شریف ذمہ دار ہے، عمران خان ذمہ دار ہے، زرداری ذمہ دار ہے، بلاول ذمہ دار ہے، اور جن لوگوں نے زرداری صاحب کو، شہباز شریف صاحب کو،
عمران خان کو تمہارے کندھوں پر مسلط کیا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ذمہ دار ہے جو کبھی ایک کو مسلط کرتے ہیں اور کبھی اور پارٹی بنا کر عوام پر مسلط کرتے ہیں میرے دوستو میں آج حکومت سے چاہوں گا کہ ہمیں وہ لائحہ عمل بتائیں جس کے نتیجے میں امن ہو یا آپ کسی اور حادثے اور واقعے کے انتظار میں ہیں آج پشاور کے لوگوں نے یہاں اپنی قوت کا مظاہرہ کیا لیکن حکومت نے اگر پلان منصوبہ نہیں دیا جس سے قوم مطمئن ہو جائے تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں لوگوں میرے ساتھ مل کر سب اسلام آباد جانے کے لیے تیار ہے کہ نہیں ہے اور امن کے خاطر ہم اس وقت تک اسلام آباد میں بیٹھیں گے جب تک خیبر پختونخوا میں امن کا قیام یقینی نہ ہو جائے یہ میرا آخری جلسہ نہیں ہے یہ میرا آخری پروگرام نہیں ہے اور میں اس لیے حق رکھتا ہوں میں نے یہاں قربانی دی ہے میرے قیادت نے لاشوں کو اٹھایا ہے میرے یہاں کی قیادت نے حادثے کے وقت اپنے بچوں کے لاشوں کو گود دیا ہے میں دوسرے دن یہاں پہنچا تھا اور خدا کی حکم سے ایک ایک گھر کو تسلی ہم نے دی ہے ہم نے اعلان کیا ہے کہ پولیس کے جتنے شہداء ہیں ان کے بچے سویلین جتنی شہداء ہے ان کے بچے ان کی تعلیم ان کی تربیت ان کی کفالت جماعت اسلامی پاکستان کرے گی یہ میرے بچے ہیں یہ میرے بیٹیاں ہیں میں خیبر پختونخوا کے شہداء کے گھرانوں کو تسلی دیتا ہوں کہ آپ جس وقت چاہے میرے ساتھ میرے امیری ضلع میرے امیری صبح کے ساتھ رابطہ کرے ہم آپ کے بھائی ہیں ہم آپ کو بین الاقوامی این جی اوز کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ ہم اتنے بے غیرت نہیں ہیں کہ اپنے بیواؤں اور ماں اور بیٹیوں کی کپالت نہیں کر سکتے ہم غیرت مند قوم ہے انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو بھیک مانگنے پر نہیں چھوڑیں گے جس طرح حکومت نے کیا لیکن پاکستان کے لوگوں خیبر پختونخوا کے لوگ پوچھنا چاہتے ہیں کہ پنجاب کی پولیس اور خیبر پختونخوا کی پولیس کا خون اس میں فرق کیوں ہے اسلام آباد اور پشاور میں ہماری خون میں فرق کیوں ہے ایک ہی طرح کا خون ہے لیکن وہاں کوئی شہید ہوتا ہے اور پیکج ملتا ہے خیبر پختونخوا کے ساتھ ستیلی ماں جیسا کردار یہ کردار ہمیں قابل قبول نہیں ہے پس لوگوں میں اپیل کرتا ہوں کہ ہر ضلع کوارٹر میں جماعت اسلامی امن مارچز کا اہتمام کرے تحصیل کوارٹر میں امن مارچز کا اہتمام کرے اور ہم انشاءاللہ چند دن بعد پھر آپ کو کال کریں گے کہ اگر حکومت نے ذمہ داری پوری نہیں کی ذمہ داران کا تعین نہیں کیا خیبر پختونخوا کو محفوظ نہیں بنایا تو پھر ہمارے ہاتھ ہوں گے حکمرانوں کے گریبان ہوں گے پھر ہمارے مارچز ہوں گے اور اسلام آباد ہوگا پھر نہ آپ گھر میں چھپ سکتے ہیں نہ گھر میں بچ سکتے ہیں نہ بلوپ گوپ گاڑی میں ہم سے بچ سکتے ہیں اس لیے کہ میرا کام صرف لاشیں اٹھانا نہیں ہے اس بدامنی کا جو ذمہ دار ہے ان کے ساتھ حساب کتاب کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے بس میں یہاں ہمارے چھوٹے بچے آئے ہیں سامنے کھڑے ہیں یہ مسنگ پرسن ہے ان کے والدین غائب کیے گئے ہیں مہینے نہیں سال ہا سال گزر گئے
مسلم لیگ کی حکومت تھی تو بھی مسنگ پرسنز کا کاروبار، پی ٹی آئی کی حکومت قائم ہوئی تو بھی وہی کاروبار، پی ڈی ایم کی حکومت قائم ہو گئی تو بھی ان کے ساتھ انصاف نہیں ہوا، اب ان بیچارے یتیم بچوں کا جرم کیا ہے جن کے والدین کو اغوا کیا گیا، زندہ درگور کیا گیا۔ میں اس لیے عدالت عظمیٰ سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان پر امن ہو تو تمام مسنگ پرسنز کے حوالے سے حکومت پاکستان سے پوچھا جائے، یا تو وزیر اعظم تمام مسنگ پرسن کے بارے میں بتائیں، یا ان کو بھی جیل میں ڈالا جائے جب تک ان کے والدین ان کے حوالے اور سامنے نہیں لایا جائے۔ میں ایک بار پھر اہل پشاور کا اور یہاں کے باسیوں کا شکر گزار ہوں، اور یہ ہمارا پہلا پروگرام تو ہے، آخری پروگرام نہیں ہے۔ انشاءاللہ ہم آپ کو ایک اسلامی پاکستان دیں گے، خوشحال پاکستان دیں گے، اس لیے کہ امن اور خوشحالی اللہ کی دین میں ہے۔ نہ پی ڈی ایم نے دیا، نہ پیپل پارٹی نے امن دیا، نہ پی ٹی آئی نے دیا، امن اللہ کے نظام میں ہے۔ اور ایک اسلامی اور خوشحال پاکستان کے لیے ہم یہ جہاد جاری رکھیں گے۔ اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اب میرے ساتھ مل کر نعرے لگائے، من پخپل خاورا، من پپے خور کے، من پپختن خوا کے، من پخپل وطن کے، من دخپل بچو دا پارا، من دخپل سکول و کالج دا پارا، من دخپل جماعت دا پارا، امن غاڑو، امن غاڑو، امن غاڑو، امن غاڑو۔ السلام علیکم۔ ضروری اعلان واورے دلتا دی